کسی کو عالم نہیں ماننا، کسی کو مشاہد نہیں ماننا، میں مانتا ہی نہیں، یہ میری کمی ہے۔ سن رہے جناب، اگر آپ ایسا نہیں سر سرداری میں میری شادی تھی، میں نے باکسر بٹا دے گا، اگر کہو تو میں آپ کو بھی بتا دوں کس کو سب نے چھوڑا ہے، پکڑ رہے کس کو سب نے پکڑا ہے، کہاں کا گروپ بنایا ہے، کہاں کہاں نے اپنی سوریت کو نقصان دیا ہے، کہاں کہاں نے اپنی تدریم کی ہے، کہاں کہاں پریشان ہوئے ہیں، کہاں ہمارا نام نشان مٹا ہے، کہاں ہمارا کچھ نہ پچھڑا ہے، ہمارے کچھ سے کوئی کس نے آگ لگا دی ہے، ہمیں تباہ کس نے کیا ہے، ہمیں برباد کس نے کیا ہے، ہم کس کے ماننے والے ہیں، ہمارا سایہ کہاں تک گرنے کا شوق ہے۔ جب عمل نہیں کرتا، عمل میں کے ساتھ جھوٹ میں بولتا ہوں، فساد میں کرتا ہوں، لڑائی میں کرتا ہوں، بدعت کا آدمی چشتی جیسا ہے، چشتی اور بدعت کے آدمی فرق کیا؟ اگر میرا کریکٹر چاہیے، اگر میرا کردار نہیں، میری زبان نہیں، میں دلیر نہیں، مجھ میں شجاعت نہیں، مجھ میں دلکار نہیں، نبی پاک کا ذکر کرنے کے بعد ہے، مجھے خوف ہے، میں کیسے لیتا ہوں؟ اپنے قرآن کو بیچتا ہوا ہے لوگوں سے 20,000 25,000 30,000، یہ میں کرتا ہوں، ایسے بھی کبھی مول نہیں رکھتے جیسا میں آپ کو میں نے کہا آپ نے بولے گا مجھے دم دینے لیا ہے، میں نے 5,000 پہلے لیا ہے، 20,000 بعد جا کے دوں گا، میں نے کیا کام کیا، دین کو بیچا ہے، اسلام کو بیچا ہے، ماں کو نہ مانگنے پہ بغیر ہی سرکار عطا فرماتے ہیں، جیسے میرے کو میں نے ساری زندگی ہر فٹ ایمان پیسہ پہ پیسہ نہیں مانگا، مجھے بے حد پیسہ لے جاتے کبھی نہیں مانگا، آپ نے مجھے بلایا، میں آپ کے سامنے ہاتھ پڑھ کے گیا ہوں، دشمن کو ٹھوکا ہے، میں روزانہ کر کے اوپر دیوار نہیں کیا کہ وہ حالت کی ہے، لیکن مجھے اللہ نے اتنا دیا ہے، سوال کیا بڑے ایمان خدا کی جو ہے تھے ادھر دنیا کیوں ہو گئے، آنا تو آپ آئے
يعني ربنا عفوا مجھے الحمد لله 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 الح
جس منی کا ہم اس طرح کھا گیا ہے جس طرح کے پھول لکڑی کھا رہے ہم باقیانہ داخل ہو گئے این تلاش کرتے ہیں قرآن بلا کا جیسا تو این تلاش نہ کرو ہم این تلاش کرتے ہیں مولوی کے ہے مفتی کے ہے بیوی کے ہے چاچے کے ہے بابے کے ہے خاندان کے ہے تاش تم اپنے این تلاش کرتے ہیں اپنے این خود کو دیکھتے نہ کر رہا کبھی پگڑی کا جھگڑا ہمارے دماغ میں کبھی یہ دکھانے کا جھگڑا کیا سب کرتے جی خدا بڑھانے کا چلے گا کبھی کوئی چلے گا کبھی ہم نے کافر بولی بڑھانی ہے یہ بھی کافر وہ بھی کافر وہ بھی کافر وہ بھی کافر پھر جو اس کا مقتدی ہے وہ بھی کہتے ہیں کافر ہے پھر جو اس کا کسی اوپر رکھا جس کے پھر بھی کہتے ہیں کافر ہے پیچھے پیچھے کے پیچھے پیچھے کے پیچھے گر گئے ہم نے اپنے آپ کو پھر پاس نہیں کیا جو ہم نے فادر دیکھا ہے ہس کے لگیا تو ہاتھ سب کیا ہے ایک بولے تھا ہمارے گزرا ہوئے ہے بالکل الٹ پڑ بالکل الٹ پڑ اس نے ایک ہمارے مولوی صاحب کو اخبار میں چیلنج کیا تھا جیسا برادر رکھنا چاہتا میں اس کے پاس گیا میں کہا مولانا میرا بچہ ایسا چھوٹا ہوں گا میں کہا بیٹے یہ کیا ہو رہا ہے کہا اگر میں گرا ہوا ہے میں گا سر تو استاد نے آ کے مجھے میں گیا شاباش میں کہا کوئی مسلمان نہ مسلمان نہ رہنے دے یہ نہ مطلب تو نے جب پڑھ لیا یہ نہ حد سے انہوں پکڑ لو یہ نہ شہر میں دیکھ انہوں پکڑ لو یہ نہ برادر کا پکڑ یہ بندہ کو اپنے زندہ نہ رہیں گے بس مار کے خبر کرتے یہی وجہ ہے ہمارے گجر سے نہیں یہی وجہ ہے حالانکہ تو ایک بات ہم نے ختم کرنا چاہتا ہوں بس لیکن کیا انسان نہ لگے انسان نہیں آپ سے بڑا بھولنے والا ہے غلطی کرتا ہے آپ میں بھی آپ بھی سب کرتا ہے بغیر میں بھی آپ غلطی تو ہوتی ہے میں اس کے پاس شبیر بنا کر اسے غلطی چھوڑ رہا ہوں تاکہ مریض بن کر پیر کی غلطی تلاش کر رہا ہوں بیٹا بن کر باپ کی غلطی تلاش کر رہا ہوں بھیا یہ بات سوچ لیے کیا ضرورت ہے یہ سوچو کہ ہم نے کھوایا کیا ہے کھایا کیا ہے ہمیں ملا کیا ہے بڑا بولنے والا بڑا بولنے کے پیچھے آ رہا ہے کہاں کہاں سے ہمارا مقام ہوا ہے میں نے کہا جب باہر نکلے گا پھر میرے مجھے گالی نکالنے شروع کر دیتے مجھے پورا پتا ہے کہاں سے ہمیں سانی کی لیے کتنا سی برباد ہو رہے ہیں کتنا پنجابی سے کتنا برباد ہو رہے ہیں کتنا سارے خاندان تباہی بربادی ملی ہے کتنا نسل کی چیز کی سو روٹے کالی برباد ہو رہے ہیں سارا کی ہے گدیاں کی ہے کون کس گدی کے خلاف ہے کون کس کے خلاف ہے سب میں ہم آدھا ولیت فقط عدل تہو لے جار کسی ولی کا انکار کرو حضور فرماتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کیا کرنا ہے کہ بتا دو ہم آپ میں فارغ کرتے بہت تم نے اس سلسلے کو جو رومن ڈالو ہے اس کو ایک پارٹ کر دیا پارٹ بار پھر ہم نے کبھی غور نہیں کیا ایک گھر میں مطلب جس مولوی کے پاس پین نہیں ہے اس کو کیا حق ہے وہ پین پر ایک مولوی نے میرے کو کیا حق ہے وہ شہر میں بیچ کے لایا جو مقام ہے اس مقام پہ اتار کے لکھنا چاہیے میں خطیب ہوں مجھے اپنے ان کو بس ٹھیک ہے میں کوئی شہر پر بیچ نہیں میں کوئی شہر پر قرآن نہیں کوئی ٹوٹے ہنری میں بھائی میں جو ہوں یہ بہت ہوگا جو مناظر ہے تو مناظر میں جو ہم نے دو وہ چیزیں ملی کر دیکھ دیکھو ہم کہاں کہاں سے آپ گزرے ہیں ایک کار میں نے پڑھا گزرا والا اس پر لکھا تصویر عشق مصطفیٰ ولی کامل نام بنا ان پڑھ بندہ ہے ساری ساری رات ایک مسئلہ اس نے بیان نہیں کیا صرف شیر پڑھ رہا پھر ناک خانی شروع کیا یہ بھی ایک وجہ ہمارے پر بات نہیں کی تمام شہر میں تمام گلیوں میں ناک خانی ہوئی ہے تمہیں ملاتا ہی کوئی نہیں اور یہ بھی کوئی ماں کے پاس سازش ہے ایک بات کیا ہے ناک خانی پڑھ کوئی مسئلہ نہیں کرتا جو
ਖਾਣਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਉਹਦੇ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ ਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਬੈਠੇ ਆ ਰਹਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਹਾਂ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਫਿਰ ਪੜਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਕੋਲੇ ਨੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਦੋ ਆ ਰਹਾ ਬੰਦਾ ਜੀ ਉਹ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਬੰਦਾ ਜੀ ਉਹ ਤੇ ਪਿੱਡੀ ਫਜ਼ਾਇ ਬੰਦਾ ਜੀ ਇਹ ਦੋ ਕੁਲੇ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ہم نے جو